साथियों, सऊदी अरब की पहाड़ियों पर अचानक हूर परी उतर आई। क्यों उतर आई और उसके उतरने के बाद क्या मौजज़ा हुआ और उसे देखने वालों के साथ क्या मामला पेश आया। तो जब से ये दुनिया बनी है, इंसान अपनी ख्वाहिशात की तकमील हर सूरत चाहता है और उसी के पीछे भागते भागते मायूसियों में घिरता जाता है। और कैसी अजीब बात है दोस्तों कि अगर कोई दिली ख्वाहिश जिसको हासिल करने के लिए इंसान ने लाखों जतन किए हों, हर तरह की मुश्किलात का सामना किया हो, वो जब हासिल कर ली जाती है तो इंसान उसकी नाकदरी भी फौरी कर देता है। दोस्तों, ये वाकया जो आज हम आपको सुनाने वाले हैं, ये इबरत है ऐसे लोगों के लिए जो अपनी ख्वाहिशात को पाकर बाद में उसकी बेकदरी करते हैं। प्यारे साथियों, बात आज की नहीं है मगर आपको आज की ही लगेगी। सालों पुरानी बात है। हिंदुस्तान में एक मुस्लिम शख्स जिसका नाम अली जमाल था रहता था। ये कहानी तब शुरू हुई जब अली जमाल अपनी जवानी में उम्रा करने सऊदी अरब गया। इबादत के दौरान उस पर एक अजीब कैफियत तारी रही। वो 5 वक्त का नमाजी परहेजगार नेक शख्स था। उम्रे के दौरान ज़ियारत करते हुए सफा मरवा की पहाड़ियों पर अचानक रोशनी उसे दिखाई दी और उसे एक इंतहाई खूबसूरत हूर परी का चेहरा दिखाई दिया, जो थी तो नकाब पोश, मगर उसका हुस्न व जमाल ऐसा था कि वो देखता रह गया। उस हूर के सफेद पर जो हवा में हल्की हल्की सरसराहट कर रहे थे, ये कैफियत चंद सेकंड्स की होगी दोस्तों, मगर चंद सेकंड की झलक उसको दीवाना कर गई। वहां जायरीन की भीड़ की तरफ देखते उसे लगा कि ये मंजर सब ने देखा होगा, मगर दोस्तों ये मंजर शायद उसी ने देखा था। हकीकत में या तसव्वुर की आंख में, ये तो अल्लाह जानता है। लेकिन हुआ कुछ यूं कि बाकी उम्रे के अय्याम में वो बस उसी हूर में खोया रहा और उसका दिल किसी सूरत चैन नहीं पा रहा था। वो उम्रा अदा करके घर वापस लौटा तो खोया खोया था। घर में उसकी बस एक माँ थी। बाप का इंतकाल बचपन में ही हो चुका था। उसके लिए अपना कुल सरमाया सिर्फ उसकी माँ थी, मगर उम्रे से वापसी पर वो माँ को भी वैसे ना मिला जैसे वो मिला करता था। माँ ने फौरन भांप लिया कि कुछ ना कुछ तो मसला है। उसने पूछा भी, मगर अली जमाल ने कोई जवाब ना दिया। इसके बाद अली जमाल ज्यादातर इबादत में मशगूल रहता। आधी आधी रातों को उठकर जाए नमाज पर धाड़े मार कर रोता। माँ का इकलौता था। माँ को फिक्र रहने लगी। उसने ये जिक्र अपनी एक बहन से किया तो उसे मशवरा दिया गया कि बेटे की उम्र अब शादी की हो चुकी है, उसकी शादी कर दो, देखना ठीक हो जाएगा। माँ को ये मशवरा मुनासिब लगा। उसने अली जमाल का रिश्ता तलाश करना शुरू कर दिया। अली जमाल को जब ये इल्म हुआ कि माँ रिश्ते देख रही है तो उसने माँ से कहा, माँ मैं शादी नहीं करूंगा। माँ ने कहा, क्यों बेटा, अब तुम्हारी उम्र है और मैं तुम्हारे फर्ज से फारिग होना चाहती हूँ। अली जमाल बोला, आप जरूर अपना फर्ज अदा कीजिएगा, मगर मेरे लिए रिश्ता तलाश मत करें। माँ ने पूछा, क्या कोई और लड़की तुम्हें पसंद है? अगर ऐसा है तो बताओ, मैं तुम्हारी शादी वहाँ कर दूंगी। अली कहने लगा, माँ ऐसा नहीं है, बस आप रिश्ता मत ढूंढें। माँ कहाँ टलने वाली थी। उसने फिर पूछा, बेटा मैं तुम्हारी माँ हूँ, तुम्हें माँ और बाप दोनों बनकर पाला है। तुम मुझे बताओ तो कि आखिर वजह क्या है? तुम क्यों रिश्ते से मना कर रहे हो? क्या शादी नहीं करना चाहते? अली जमाल ने माँ से प्यार से कहा कि माँ मैं शादी करूंगा, मगर किसी हूर से। माँ फौरन बोली, मैं समझ गई, मैं तुम्हारी शादी हूर जैसी खूबसूरत लड़की से ही करूंगी, तुम फिक्र ना करो। अली जमाल खामोश हो गया। अब वो माँ को क्या बताता कि वो तो सच में एक हूर चाह रहा है, एक सच में हूर उसके तसव्वुर में है और वो उसके इश्क में गिरफ्तार हो चुका है और सारी सारी रात सजदों में अल्लाह से दुआ मांगता है कि ऐ अल्लाह मुझे हूर अता फरमा, वो जिसने मेरा चैन और सुकून सब छीन लिया है मुझे दे दे। तू तो सब चीजों पर, हर शय पर कुदरत रखता है। बस मैं भी शादी उसी हूर से करना चाहता हूँ जिसका तसव्वुर तूने मेरे दिल में बसा दिया है। तू मेरी दुआ कबूल फरमा ऐ मेरे परवरदिगार। दोस्तों, अली जमाल दीवाना वार दुआओं में अपनी हूर परी को मांगता रहा। दिन, महीने, साल गुजरने लगे। माँ ने ढेरों खूबसूरत लड़कियां ढूंढी, मगर अली इनकार करता रहा। उसे कोई लड़की पसंद न आई।
پھر دوستو ایک دفعہ رمضان کا مہینہ تھا، وہ عشاء کی نماز ادا کر کے مسجد میں دعا مانگ رہا تھا کہ اچانک دوبارہ اسی پر وہی کیفیت طاری ہوئی، آنسوؤں سے چہرہ بھیگتا گیا اور وہ زیر لب حور مانگنے لگا۔ کیسی عجیب دیوانگی تھی اور کیسی عجیب خواہش علی جمال پال بیٹھا تھا۔ عمر بیت رہی تھی مگر وہ معجزے کے انتظار میں تھا اور اسے یقین بھی تھا کہ اللہ اس کو حور عطا فرمائے گا، ایک نہ ایک دن وہ اس کی دعا سنے گا اور اسے حور دے گا۔ دوستو دعا مانگ کر وہ اسی کیفیت میں مسجد سے باہر نکلا، ابھی ذرا سا آگے بڑھا تھا کہ اسے گلی کی ایک جانب اندھیرے میں کسی لڑکی کے رونے کی آواز سنائی دی۔ وہ مڑا اور اس جانب چل پڑا جہاں سے کسی لڑکی کے رونے کی آواز آ رہی تھی۔ اس نے دیکھا ایک نقاب پوش لڑکی اس وقت اس سنسان سی جگہ پر کیوں کھڑی رو رہی ہے، شاید کوئی ضرورت مند ہو۔ یہ سوچ کر وہ لڑکی کے قریب ہوا اور تھوڑی سی روشنی جب اس لڑکی کے چہرے پر پڑی تو اس کے پاؤں سے زمین نکل گئی۔ یہ تو وہی اسی طرح کا چہرہ تھا جس کے عشق میں وہ دیوانہ ہو چکا تھا۔ علی نے ہمت کر کے کانپتی آواز میں اس لڑکی سے پوچھا کہ تم کون ہو اور یہاں کھڑی کیوں رو رہی ہو؟ اس لڑکی نے روتے ہوئے بتایا کہ میں بے سہارا ہوں اور یتیم خانے سے بھاگ آئی ہوں، مگر نہیں جانتی کہ کہاں جاؤں۔ وہ مجھ سے غلط کام کروانا چاہتے تھے، اسی لیے میں وہاں سے بھاگ آئی، اور اب رات میں کہاں جاؤں، بھوکی پیاسی، جیب میں کوئی پیسہ نہیں۔ علی جمال کو جہاں وہ پہلی نظر میں ہی بھا چکی تھی اس کے دل کو قرار محسوس ہو رہا تھا۔ وہ سمجھ گیا کہ اللہ نے ویسے ہی نین نکوش کی یہ لڑکی اس کی دعاؤں کے نتیجے میں اسے عطا فرمائی ہے۔ اس نے کہا کہ تم فکر نہ کرو، قریب ہی میرا گھر ہے، اگر تم مجھ پر اعتبار کرو تو میرے گھر چلو، وہاں میری ماں ہے، وہ تمہیں خوشی سے اپنا لے گی۔ اس لڑکی نے کہا کہ اعتبار کرنے کے علاوہ میرے پاس اور کوئی چارہ نہیں، اور علی جمال اس لڑکی کو گھر لے آیا۔ گھر لا کر اسے ماں سے ملوایا اور سب بتایا۔ ماں نے اس لڑکی کو دیکھا اور کہا بیٹا پریشان مت ہو، مجھے اپنی ماں سمجھو، یہ آج سے تمہارا گھر ہے، تمہارا نام کیا ہے؟ اس لڑکی نے اپنی بڑی بڑی آنکھوں سے ماں کو دیکھا اور ایک نظر علی جمال کو اور بولی میرا نام حورین ہے۔ علی جمال نے نقاب میں ہی اسے دیکھا تھا، وہ علی جمال کے سامنے ہمیشہ منہ ڈھانپ کر آتی تھی، پردے کی پابند اور 5 وقت کی نمازی نیک لڑکی تھی۔ علی جمال نے کچھ دنوں کے بعد اپنی ماں سے کہا کہ ماں یہ لڑکی بہت نیک اور پاک باز ہے، میں ایسی ہی حور جیسی خوبصورت نیک لڑکی اپنے خدا سے مانگتا آیا ہوں، آپ چاہیں تو میری شادی اس لڑکی سے کر دیں۔ ماں نے سنا تو بے حد خوش ہو گئی، بیٹے کا ماتھا چوما، اللہ کا شکر ادا کیا۔ ماں نے اسی وقت حورین سے بات کر دی جس پر اس نے شرما کر رضامندی کا اظہار کر دیا۔ دوستو علی جمال اور حورین کی شادی ہو گئی۔ علی جمال نے پہلی رات جب اس کا پورا سراپا اور حسن و جمال دیکھا تو سجدے میں شکر ادا کیا کہ یہ میری سوچ سے بھی زیادہ خوبصورت ہے۔ اس نے حورین کو دل سے محبت دی، اس کی ہر چیز کا خیال رکھا، اور حورین نے بھی علی جمال پر اپنی ساری محبتیں نچھاور کر دیں۔ 5 سال کا عرصہ دوستو کیسے بیتا علی جمال نہیں جانتا، اس کو بس لگا کہ جیسے وقت کو پر لگ گئی اور وہ اڑ گیا۔ 5 سالوں میں اللہ تعالیٰ نے اسے ہر چیز سے نوازا جس کی کوئی انسان تمنا کر سکتا ہے، مگر اولاد نہیں ہو پائی۔ ماں نے 5 سال صبر کیا، مگر اب اس کا صبر کا پیمانہ ٹوٹنے لگا، کیونکہ اس کو اپنے بیٹے سے نسل کی خواہش تھی۔ اس نے بیٹے سے بات کی، بیٹے نے کہا ماں یہ تو اللہ کی دین ہے، اللہ دے گا، آپ اس پر فکر مت کریں۔ مگر دوستو اولاد کو لے کر آئے دن علی کی ماں بات کرنے لگی اور دونوں کی محبت میں اب ایسی کڑوی باتیں شامل ہونے لگیں۔ 2 سال اور گزرے تو ماں نے کہا کہ دیکھو بیٹا یہ لڑکی مجھے بانجھ لگتی ہے، میں اپنی زندگی میں تیری اولاد دیکھنا چاہتی ہوں، تو دوسری شادی کر لے۔ علی جمال نے کہا نہیں ماں ایسا سوچنا بھی مت، مجھے حورین سے محبت ہے، اس سے اولاد ہوگی تو ٹھیک، وگرنہ میں کبھی بھی اس کا دل نہیں توڑوں گا۔ مگر ماں نے تو جیسے اس بات کی ضد پکڑ لی۔ اب دونوں میں تھوڑی خفگی آ گئی۔ حورین تو کبھی بھی علی جمال سے اس کی ماں کے تانوں کا ذکر نہیں کیا کرتی تھی، مگر علی جمال ان سب باتوں سے چڑچڑا ہو گیا۔ وہ اب حورین کو بات بات پر غصے ہو جاتا۔ ایک دن ماں سے اچھی بھلی گرمی سردی ہوئی، وہ کمرے میں آیا اور خاموشی سے